بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا یوٹیوب چینل جندر منڈی پی کے، اور میں اس وقت موجود ہوں مویشی منڈی شہ ضلع جہاں۔ دوستو سب سے پہلے ہمارے چینل کو کر لیں سبسکرائب، اور ساتھ میں بیل آئیکن کو پریس کر لیں۔ تاکہ آپ کو ہماری ہر ویڈیو کا نوٹیفکیشن مل سکے۔ تو جیسے کہ دوستو آپ دیکھ رہے ہیں، میں اس وقت بڑی پیاری اور خوبصورت جو نیلی راوی کی جھوٹیاں ہوتی ہیں ان کے پاس موجود ہوں، وہ میں آپ کو دکھانے والا ہوں۔ تو چلے پہلے آپ کو دکھاتے ہیں، پھر بھائی سے ریٹ بھی پوچھتے ہیں کتنا ریٹ مانگ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ بہت بڑی اور خوبصورت ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں ادھر تھوڑی چھوٹی کھڑی ہیں، وہ آپ کو دکھاتے ہیں ان سے۔ یہ تھوڑی چھوٹیاں ہیں، دوستو یہ مویشی میں ڈولی شہید ہے جو کہ رفت تھوڑے دن لگتی ہے۔ تو چلے بھائی سے ریٹ پوچھتے ہیں کتنا ریٹ مانگ رہے ہیں ان کا۔ ہاں بھاؤ کتنا مانگ رہے ہیں ان کا ریٹ؟ بھاؤ یہ نا پر پٹھا سی منگتے پے 35,000۔ 35,000، ہاں ٹھیک ہے۔ کوئی ایک ادھی یا کوئی دو چار خریدنا چاہے تو موٹ اتر تھلے ہو جا سکے، ریٹ ہیٹ ہو اتنا پیار محبت سارا کچھ ہو۔ ٹھیک ہے، مہربانی، کوئی مسئلہ۔ تو آپ دیکھ سکتے بھائی کے پاس بڑی پیاری خوبصورت کٹی ہیں، چھوٹی کھڑی ہیں۔ تو اگر آپ کو ایک دو یا جتنی خریدنا چاہیں تو اس حساب سے ریٹ ان کا لگ جائے گا۔ تو ان ساری کا ایک ساتھ فی 35,000 بتایا بھائی نے۔ اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کر دیں۔